चाहता हूँ। निगाहो दिल में करार कैसा, निगाहो दिल में करार कैसा, निशातो गम में कमी कहाँ की, हम जब भी मिलेंगे उल्फत करेंगे एक नए सिरे से। और दूसरा, मेरे पार्टनर मेगा पार्टनर के अभी आमिर भाई स्पीच कर रहे थे तो उन्होंने नईम भाई और उसकी टीम को खुले दिल से अप्रिशिएट किया, लेकिन पंडाल से ना कोई क्लैपिंग की आवाज़ आई और ना इतनी खूबसूरत शाम को एंजॉय करने की कोई आवाज़ आई। तो मैं चाहता हूं कि एक बड़े हाथ के साथ क्लैपिंग होनी चाहिए। जिस तरीके से विजन ग्रुप के चेयरमैन अब्दुल अलीम खान के विजन को अप्रिशिएट किया जा रहा है, मैं आपको बताऊं, मैं उनको अपना बिजनेस मेंटोर के साथ साथ हमेशा ये क्रेडिट देता हूँ कि मैंने जितना इनसे सीखा है, शायद मेरी ज़िंदगी के ये 4 से 5 साल पार्कियों के साथ हुए हैं, उससे पिछले सालों का अंदाज़ा लगाया जाए तो उतना मैंने कुछ नहीं सीखा। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ भी विज़िट की, कॉलेज भी विज़िट किए, हर तरबियत गाह में गए, लेकिन पार्क्यू की मैनेजमेंट के साथ काम करके जो क्रेडिबिलिटी, ऑनेस्टी, लॉयल्टी, डिलीवरी, जो कुछ मैंने यहाँ सीखा है, यकीन करें कि एक मोमिन की जितनी निशानियाँ होती हैं वो यहाँ पर मैंने अब्दुल अलीम खान साहब के अंदर पाई हैं। और आज लाहौर में है तो लाहौर में शेख सिद्दीकी साहब ने जब से यहाँ पर जिम्मेदारी संभाली है, मैं आपको बताऊँ, कोई मर्द मजाहद, कोई मर्द मोमिन किसी भी सोसाइटी का हो, मैं तो काला शाह काकू का नाम नहीं भाई की तरह नहीं लेता, मैं सिर्फ इतना कहता हूँ कि कोई भी सोसाइटी इतनी फास्ट, इतनी खूबसूरत डेवलपमेंट करके दिखा दे, हम उनके मुतरफ हो जाएंगे। ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि जिस ग्रुप के चेयरमैन से लेके एक एक वर्कर जो यहाँ मौजूद है, जो इस चीज़ की गारंटी करता है कि अगर दिन में 24 घंटे हैं तो 24 घंटे काम होता है। आप किस किस चीज़ पर इनको अप्रिशिएट करेंगे। अभी रिसेंटली पाकिस्तान में पहली दफ़ा विजन ग्रुप ने 24 आवर सेल्स डेवलपमेंट का काम स्टार्ट किया है। मुझे कोई सोसाइटी ऐसा बताए तो सही कि जो 24 घंटे काम करती है। यहाँ तो बहुत सारी सोसाइटीज़ जो हैं वो पैसे कलेक्ट करती हैं, फिर सोचती हैं कि लैंड खरीदें या ना खरीदें। मुझे यही पंडाल था, यही लोग थे और बहुत सारे डीलर्स इस चीज़ के विटनेस हैं जो मेरे प्लाटिनियम पार्टनर हमारे साथ हैं। जब शेख सिद्दीकी साहब ने बताया था कि ये हम डील देने जा रहे हैं, ये कल की बात है, आज से 2-3 महीने पहले इसी ग्राउंड में जब मेगा डील को अनाउंस किया गया था तो कहा गया था कि 6 महीने के अंदर अंदर हम अपनी डेवलपमेंट और बैलेटिंग कर देंगे। क्या ये खुशी की बात नहीं कि आज 3 महीने बाद उसी पंडाल में अनाउंसमेंट हो रही है, ना सिर्फ बैलेटिंग की बल्कि डेवलपमेंट की। तो मैं इन पर इनको कहता हूँ कि आवाज़ आनी चाहिए कि ये इससे बड़ी एप्रिसिएशन और क्या है। और इंशाल्लाह मैं हमेशा कहता हूँ विजन ग्रुप को न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि अब्दुल अलीम खान साहब के विजन को पूरी दुनिया में लेकर जाएंगे। बताएंगे कि पाकिस्तान में रियल एस्टेट का विजन का कोई पर्सन था, कोई सोसाइटी थी, कोई ग्रुप था जिन्होंने पूरी दुनिया में ये चीज़ साबित करनी है और वो अकेले नहीं हो सकती। कोई भी मर्द मोमन, मर्द मुजाहिद जब ऑनेस्टी के साथ मैदान में निकलता है तो उसको सपोर्ट रिक्वायर्ड होती है, उसकी टीम की, उसकी मैनेजमेंट की, उसके साथियों की। तो मैं तो अपने मेगा पार्टनर्स के साथ आज बड़े महफिल में अपने ऐलान करना चाहता हूँ कि अलीम साहब आप अपनी स्पीड के साथ काम करें, इंशाल्लाह हम आपके बाजू भी बनेंगे, आपके साथी भी बनेंगे और आप डेवलपमेंट करते जाएं, इस मुल्क को खूबसूरत बनाने के लिए अपना रोल अदा करते जाएं। इंशाल्लाह हम आपके साथ होंगे, आपके साथ कदम से कदम मिलाकर चलेंगे, इंशाल्लाह आपके विजन को पूरी दुनिया में लेकर जाएंगे और बताएंगे कि मुल्क पाकिस्तान को दुनिया के सफ़े अव्वल का मुल्क बनाने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत थी। आज भी हुकूमत को अगर रियल स्टेट के प्लेटफॉर्म पर सरपरस्ती कर दे तो मैं गारंटी दे से कहता हूँ कि हमें IMF के पास नहीं जाना पड़ेगा। हमें ये नहीं होना था कि यार मैं तो बजट से पहले हुकूमत छोड़ के चला जाऊँ, ताकि बजट बनाना इस मुल्क के लिए मुश्किल है। नहीं, ये वो मुल्क है, इस कुर्राए अर्ज़ पर इंशाल्लाह मुल्क पाकिस्तान को हम सफ़े अव्वल का मुल्क बना सकते हैं। इसकी इकॉनमी को बिल्ड करने के लिए रियल स्टेट की सरपरस्ती की ज़रूरत है। अलीम खान साहब जैसे लोगों को कदर की निगाह से देखने की ज़रूरत है। ये जो पिछले दिनों कुछ बहुत से ग्रुप और ये जो एक डर्टी किस्म की पॉलिटिक्स में मुर्दे इल्जाम ठहराया जाता है, ये वो मर्द मुजाहिद है जो इस मुल्क पाकिस्तान को बना रहे हैं, इसको बिल्ड कर रहे हैं, इसको आबाद कर रहे हैं। तो हमें और आपको इसकी आवाज़ पे लब्बैक कहना है। ये जो घरों का शॉर्टफॉल है जो लाखों की तादाद में है, यही लोग, यही डेवलपर हैं जो छत प्रोवाइड
پرووائڈ کر رہے ہیں تو کیوں نہ ہم ان کی ساتھ شانہ بشانہ اور قدم بقدم چلا کے بتائیں کہ ملک پاکستان ایک زرخیز اور خوبصورت ملک ہے، اور اس کی جو سوسائٹیز ہیں، جو اس کا لیونگ سٹینڈرڈ ہے، وہ دنیا کے دوسرے ملکوں سے کم نہیں ہے۔ اسی ویژن کے تحت جس طریقے سے نعیم وڈائی صاحب نے بتایا کہ یہ جو گروپ ہے اب صرف پاکستان میں نہیں، ایک گلوبل میں لے کے جا رہا ہے، جس میں پرتگال ہے، یو کے ہے، یو اے ای ہے، گلف میں ہر بڑے ملک میں ویژن گروپ اپنے پروجیکٹ لے کے جا رہا ہے۔ اس کمیونٹی کو، اس ویژن کو نہ صرف یعنی کہ پاکستان میں بلکہ دنیا میں متعارف کرا رہا ہے، تو یہ ایک قابل قدر اور قابل تحسین بات ہے، اور مجھے اور فیئر ڈیل مارکیٹنگ کی ٹیم کو جتنا بھی فخر ہے وہ کم ہے، اور انشاءاللہ فیئر ڈیل کے ساتھ کام کرنے والے جتنے بھی بچے ہیں وہ آج یہ پراؤڈ سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک سیلف میڈ فیملیز کے ساتھ بیس کرتے تھے، اور آج اللہ کے فضل و کرم سے یا عبدالعلیم خان ویژن گروپ کی مینجمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہوئے آج وہ ایک لگژری لائف گزار رہے ہیں۔ اور میں یہاں پر آئے ہوئے ایک مرد مومن کا نام لینا چاہتا ہوں، وہ نوید ملک اور باسر داؤد ہیں، جو صرف اور صرف آج اسلام آباد سے اس لیے آئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یار عبدالعلیم خان صاحب کا اگر ایونٹ ہو اور ہم وہاں نہ جائیں تو یہ زیادتی ہوگی۔ میں ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں، اور میں زیادہ لمبی بات نہیں کرتا۔ یہاں پر ہمارے لیجنڈ موجود ہیں مشتاق بھائی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ مشتاق بھائی کے ساتھ مجھے کچھ عرصہ سے ایک کاروبار کرتے ہوئے اور ایک ٹائم کے ساتھ اپنی لائف کو گزارنے کا موقع ملا ہے۔ یقین کریں کہ وہ جب بھی بارکیو آتے ہیں، وہ ڈی ایچ اے میں رہتے ہیں، وہ ملتان روڈ سے کراس کر کے جب اس جگہ پر آتے ہیں تو تعریف کرتے نہیں تھکتے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہی لائف ہے، یہی ایکچوئل ڈیلیوری ہے، یہی ڈیولپمنٹ ہے جو عبدالعلیم خان صاحب نے یہاں کی ہے۔ اور میں ان کے ساتھ آج مصباح الحق صاحب ہیں، یوسف بھائی ہیں، اور بہت سارے کرکٹرز ہیں، ان کو اسپیشلی تھینکس کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ویژن گروپ پارکیو اور فیئر ڈیل کے ساتھ جو اعتماد کیا ہے، اور ایک پاکستان میں یونیک قسم کا لیجنڈز کے نام سے ہم ایک جو پروجیکٹ لے کر اسی جگہ پر کرنے جا رہے ہیں، وہ ان کے اعتماد کا، ان کی جو ہمارے اوپر ایک ٹرسٹ ہے، اس پر جتنا بھی شکریہ ادا کیا جائے وہ کم ہے۔ اور انشاءاللہ مصباح بھائی آج آپ ایک کوشچن کر رہے تھے کہ رؤوف بھائی انویسٹر کو کیسے سکون آ سکتا ہے، میں آپ کو صرف ایک لائن میں یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نماز پڑھیں تو نماز میں آپ کو خیال نہ آئے کہ میری کہیں انویسٹمنٹ ضائع نہ ہو جائے، اگر آپ سوئیں تو آپ کی سکون کی نیند ڈسٹرب نہ ہو، آپ کو یہ فکر نہ ہو کہ کہیں میری انویسٹمنٹ نہ ڈوب جائے۔ انشاءاللہ یہ دونوں چیزوں کی حفاظت پارکیو سٹی اور فیئر ڈیل آپ کو دے گی۔ اور اسپیشلی جو عبدالعلیم خان صاحب، بہت سارے لوگ، بہت ساری سوسائٹیز جو ہیں وہ ان کو فالو کرتی ہیں، ان کو کاپی کرتی ہیں۔ ہمارے سوشل میڈیا پہ جو چیز آتی ہے دوسرے دن، دوسرے مہینے میں دیکھتا ہوں وہ سوسائٹیز والے وہ اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ اس سے بڑی اور خوش قسمتی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ جو کہتے ہیں، جو سوچتے ہیں، دوسرے سارے ڈیولپرز اس کو کاپی کرتے ہیں۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک فخر کی بات ہے۔ اور جس طریقے سے آپ نے یہ اپریسیشنز دینے کا سلسلہ شروع کیا ہے، یقین مانیں کہ اس سے متوسط گھروں کو ایک لگژری اور ایک آئیڈیل لائف جینے کا موقع مل رہا ہے۔ اور یہاں پر میرے جتنے بھی پلاٹینیم پارٹنرز ہیں، انشاءاللہ ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کی جو ڈیولپمنٹ اور آپ کے یہ جو پروجیکٹس ہیں اس کو اتنا پروفیٹیبل بنائیں گے کہ جو ہمارے انویسٹرز، ہمارے خریدار، اینڈ یوزر، ان کو انشاءاللہ قابل اطمینان قسم کی فیسلٹی، سکون دینے کے لیے اپنا رول ادا کریں گے۔ اور ریئل اسٹیٹ میں کہتے ہیں کہ جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ ویژن گروپ کے پاس الحمدللہ دکھانے کے لیے اتنی چیزیں ہیں کہ اگر یہ پوری ہم 1 بائی 1 ڈسکس کریں تو میرے خیال میں ہمیں گھنٹوں چاہیے۔ اور وہ یہاں پر ایسے ڈیولپر بھی ہیں، ایسی فیک چیزیں بھی ہیں کہ جس پہ پہلے دن 20 پلاٹ دیتے ہیں اور کہتے ہیں 50 لاکھ کون چل رہا ہے۔ او بھائی پلاٹ دو، یہاں پر لوگوں کو دکھاؤ، پھر پتہ چلے پرافٹ کیا ہوتا ہے۔ یہ پرافٹ اصل چیز تو یہ ہے کہ جب آپ سینکڑوں لوگوں کو گھروں کی چھتوں کے لیے پلاٹ دے سکیں۔ آپ اگر ان کو کہتے ہیں کہ 2 سال کا پیمنٹ پلان دیتے ہیں اور آپ کو 6 مہینے میں پوزیشن دیں گے، اور تیسرے مہینے آواز دے کے کہتے ہیں بھائی جان اگر کسی نے قبضہ لینا تو آ جاؤ صبح۔ شیخ صدیقی صاحب نے اسی گراؤنڈ میں 3.5 مرلے کی جس دن ایک قسط ابھی نہیں آئی تھی، صرف ڈاؤن پیمنٹ پوری ہوئی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ میں 3 مہینوں میں قبضہ دے دوں گا۔ مجھے آج وہ بتا رہے تھے ابھی میرے ساتھ بیٹھے کہ میں تو پچھلے 10 قبضے دے چکا ہوں۔ اس سے بڑی خوشی کی بات کیا ہے؟ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم ایک مینجمنٹ کو بھرپور یقین دہانی کریں کہ انشاءاللہ آپ اپنی آنیسٹی، ایمانداری کے ساتھ ڈلیوری دیتے رہیں، اور انشاءاللہ پورے ریئل اسٹیٹ برادری اور یہاں پر جو بڑا مجمع ہے انشاءاللہ آپ کے پیچھے کھڑا رہے گا۔
اور آخر میں صرف اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہر چیز جو ہوتی ہے چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی. سونا صرف وہی ہے کہ جو آپ کو دکھایا جائے اور وہ لوگ بولیں کہ یہ سونا ہے. تو پارک ویو سٹی وہ سوسائٹی ہے کہ لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں. اور آخر میں یہاں پر موجود تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ خوبصورت شام میں شامل ہو کر پارک ویو سٹی مینجمنٹ کے ساتھ اظہار یکجہتی کر کے ریئل اسٹیٹ کے جو پارٹنرز تھے، جو ہمارے بھائی ہیں، ان کی کال پر یہاں پر آ کر جو لبیک کہا ہے، انشاءاللہ ہم اس کا صلہ آپ کو محبتوں کے ساتھ لوٹائیں گے. تھینک یو سو مچ.